अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की यकम तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरे ज़रिए अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अडियाला से आ रही है। हस्बे मामूल, हस्बे रवायत, हस्बे जायका अडियाला से बड़ी खबर है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब ने बबांगे दोहल आज वो बात कर डाली है जो हम पिछले 2.5 साल से करता आ रहा हूं। कभी ट्वीट की सूरत में, कभी यूट्यूब थंबनेल की सूरत में, कभी गुफ्तगू में। और ये वो उम्मीद थी, होप थी, जो वो आज अपने मुंह से खुद कह चुके हैं। इमरान खान साहब ने कहा है कि वो डंके की चोट पर वापस आने लगे, वो जीत कर वापस आने लगेंगे। वो कहते हैं मैं आऊंगा, वापस आऊंगा, जीत कर वापस आऊंगा, अगली ईद अवाम के दरमियान करूंगा। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। किस शख्सियत से मुलाकात की उन्होंने, क्या बातें की। फिर इमरान खान साहब एक और खातून शख्सियत के साथ मौजूद थे। बॉडी लैंग्वेज क्या थी, कपड़े किस तरह के पहने हुए थे, किसके हाथ में हाथ डालकर बैठे थे और बड़े पुराज़म दिखाई दे रहे थे। जिन साहब ने बाहर आकर बात की है वो क्या थी, दूसरे एक साहब जो नहीं मिल सके उन्होंने क्या कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश की। ये वो बातें जो आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है विद इन द एम्बिट ऑफ द आर्टिकल 19 और फिर वो पीका वीका। तो जितना हम बता सकते हैं वो आपको जरूर बताऊंगा। आसिफ अली जरदारी साहब वो इब्तदाई तौर के ऊपर नवाब शाह के हॉस्पिटल में दाखिल हुए थे। अब उन्हें कराची के एक निजी अस्पताल में मुंतकिल किया गया। डॉक्टर आसिम साहब उनका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। उनकी हालत कैसी है, वो तफसीलात हैं, वो शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक इन माई हार्ट एंड इन माई माइंड के फार्मूला को मद्देनजर रखते हुए आप सब ने अपने घरों में ईद के दूसरे रोज बैठे हुए एहतजाज करना नहीं भूलना है। एक वाहिद रास्ता रह गया, वो एहतजाज का तरीका तो आपको पता है। और 2 दफा से ज्यादा नहीं करना। ओवरडोज हो गया तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, ठीक है। उतना करें जितना एक्सेप्टेबिलिटी हो, वरना तो आपको पता ही है वो कहर खुदा का इद्दत जैसा गैर अखलाकी, गैर इंसानी, गैर इस्लामी किस्म का केस इमरान खान पर डालने वाले कहते हैं हमारी जो फैमिलीज हैं उनसे मुतालिक बात ना की जाए। मतलब यार, कहर खुदा का, इससे बढ़कर जुल्म क्या हो सकता है। तो फिर मैं इतना कह रहा हूं कि उतना करें जितना बर्दाश्त हो सके। चले जी, इमरान खान साहब की आज मुलाकात 4 लोगों से हुई है। उसमें एक अदद आजम स्वाति साहब भी थे, साबिक सेनेटर, साबिक वफाकी वजीर। वो मिलकर आए। इमरान खान साहब ने एक जुमला कहा सबसे पहले, मैं जरूर वापस आऊंगा, मैं जीत कर वापस आऊंगा, अगली ईद अपनी कौम के साथ करूंगा। इसका मतलब है थिंग्स हैव बीन चेंज। और इमरान खान साहब वो दरवेश सफत आदमी है, जब वो कोई बात करते हैं उसके पीछे यकीनन कोई ना कोई लॉजिक होती है। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई डिबेट ऐसी छिड़ी है। अच्छा, उस डिबेट का एक पॉइंटर अमेरिका से भी आ रहा है, वेरी इंपॉर्टेंटली। लोगों की नजर उसके ऊपर नहीं होगी, अगले चंद दिन में यह वाकया होने लगा है। कल सुबह का जो पहला व्लॉग होगा, यानी को तकरीबन 1:30 से 2 के दरमियान, उस व्लॉग में मैं कंफर्म कर रहा हूं क्योंकि अभी तो लोग हवा में छोड़ रहे हैं, मुझे जरा मालूमात मिल जाए तो कल मैं आपको बड़ी खबर देने जा रहा हूं इंशाल्लाह। उसका आपने इंतजार जरूर करना है। अच्छा, इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई है, नादिया खटक थी, आजम स्वाति थे, मुबशर साहब थे, इसके अलावा एक आध और शख्स थे। तो नादिया खटक ने मिलने के बाद उनकी बॉडी लैंग्वेज का बताया। गो के अदालत के अहकामात कुछ और हैं, लेकिन क्योंकि एक विटनेस है, उन्होंने ट्वीट कर डाला है तो पहुंचाना आप तक जरूरी है। वो कहती हैं इमरान खान और बुशरा बीबी कॉन्फ्रेंस रूम में इकट्ठे बैठे थे। इमरान खान और बुशरा बीबी कॉन्फ्रेंस रूम में इकट्ठे बैठे थे। इमरान खान ने ट्राउजर शर्ट पहन रखी थी, इमरान खान और बुशरा बीबी ने हाथों में हाथ डाल रखे थे। दोनों बिल्कुल ठीक हैं, सेहतमंद है। और इमरान खान ने एक जुमला बोला, मैं आऊंगा और डंके की चोट पर वापस आऊंगा। यह जुमला जब मैं बोल रहा था, बहुत सारे पटवारियों ने आसमान सर पे उठाया और कहा देखें जी अभी तक तो आया नहीं। तो वो एक एलिमेंट ऑफ होप था जो हमें खबरों के जरिए, जराए से मिलने वाली मालूमात के जरिए मिलता था, हम आप तक पहुंचाते थे और पहुंचा रहे हैं। और मुस्तकिल हम भी कह रहे हैं वो आएगा, डंके की चोट पर वापस आएगा। वो आ रहा है, डंके की चोट पर वापस आ रहा है। और अभी इमरान खान साहब ने खुद अपने मुंह से बोल दिया, टाइम फ्रेम भी दे दिया, अगली ईद मतलब 2.5 महीने मैक्सिमम ये टाइम है, यानी बड़ी ईद से 2.5 महीने पहले। एक और साहब भी थे, उन्होंने भी कुछ दिन पहले मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी थी, ये वाली बात दी थी इन्फॉर्मेशन की सूरत में कि बड़ी ईद से पहले इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। मैं उन साहब का नाम नहीं लेना चाहता, बहुत बड़ी शख्सियत है, आपका भी पीटीआई से ताल्लुक है, लेकिन क्योंकि
وہ ایسے لوگوں میں سے ہیں جن کی بات کو مستند سمجھ کر اس کے اوپر منوان یقین نہیں کیا جا سکتا، تو میں نے بات نہیں کی، لیکن وہ بات جو وہ کر گئے ہیں اس کا مطلب ہے کہ سم تھنگ از کوکنگ بہائنڈ دا سین، تو ایسا ہے تو بہت بہتر بات ہے۔ اچھا، اب اعظم سواتی صاحب مزید کیا کہتے ہیں؟ کچھ دیر پہلے کپتان سے اعظم سواتی، نادیہ خٹک اور مبشر امان کی ملاقات ہوئی۔ اعظم سواتی نے کہا کہ میں سلمان راجہ کے متعلق عمران خان کو بتایا کہ سلمان اکرم راجہ سے متعلق یہ انتہائی دیانتدار بندہ ہے، یہ کبھی آپ کے سر کا سودا نہیں کرے گا۔ وہ پھر جنید اکبر صاحب سے بھی متعلق انہوں نے بات کی، کہتے جنید اکبر بڑا اچھا آدمی ہے، لیکن میں نے ان کو شکایت لگائی کہ جن بندوں کو جماعت سے نکال دینا چاہیے تھا ان میں سے ایک کو جنید اکبر نے ہزارہ کا جنرل سیکرٹری اور دوسرے کو مانسہرہ کا صدر بنا دیا، مانسہرہ کا۔ عمران خان نے ان تعیناتوں کو واپس لینے کا حکم دے دیا، یعنی ان تمام تعیناتیوں کو انہوں نے ریورس کر دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اعظم سواتی صاحب کی سے ہے اینڈ سم تھنگ ہیز ہیپنڈ، اور بالکل درست انہوں نے آ کر باہر بتایا۔ پھر اعظم خان سواتی نے باہر آ کر کچھ اور بات کی، انہوں نے کہا میں نے عمران خان کو بتایا کہ پنجاب میں عالیہ حمزہ کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، اس کا راستہ روکا جا رہا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ عالیہ حمزہ کے احکامات یا راستے کو روکا نہ جائے۔ عمران خان نے ملک تیمور کے لیے اچھے خیالات کا اظہار کیا۔ یہ ملک تیمور میرے خیال میں وہی شخصیت ہیں جو حال ہی میں ایک مذاکراتی ٹیم کے اندر ملنے کے لیے گئے تھے بڑی شخصیات کو۔ اگر ایسا ہے تو پھر پبلک کو یا پھر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو عمران خان صاحب کی بات کے اوپر یقین کرنا پڑے گا۔ اچھا، اب سلمان اکرم راجہ صاحب کیونکہ آج مل نہیں سکے، وہ کیا بات کر رہے تھے؟ جب تک جو میری انفارمیشن ہے اس کے مطابق تو ملاقات ان کی نہیں ہو سکی، اگر ہوئی ہے تو I'm sorry، لیکن جو میری انفارمیشن ہے مل نہیں سکے۔ انہوں نے کہا ہم توہین عدالت کی کارروائی کریں گے، اب عدلیہ نے اپنے اور اپنے فیصلوں کے وقار کا دفاع کرنا ہے، پارٹی کے اندر کوئی لڑائی نہیں ہے، عمران خان کی رہائی کے لیے، ملک میں جمہوریت آئین کی بحالی کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ سلمان اکرم راجہ وہ کہتے ہیں عدالت نے حکم دیا، اس حکم کو ایک مرتبہ نہیں بلکہ 4 مرتبہ وائلیٹ کیا گیا، یہ اب عدالت کی آبرو کا معاملہ ہے، ہم عدالت کے روبرو توہین عدالت کی درخواست لے کر پیش ہوں گے، یہ وہ کہتے ہیں۔ اچھا، ہمارے دوست ہیں عمران ریاض خان صاحب، یہ وہ جو مبینہ ملاقات ہے چند اوورسیز US چیپٹر سے وابستہ لوگوں کی مخصوص شخصیات سے، اس سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں سے گلہ کیا گیا کہ آپ پاکستان کو اوپر رکھیں، تو اوورسیز وفد نے کہا ہم نے پاکستان کو ہی اوپر رکھا ہوا ہے، جس پر یہ کہا گیا کہ آپ نے خان کو اوپر رکھا ہوا ہے۔ جواب الجواب میں اوورسیز وفد نے کہا خان پاکستان کے لیے برج ہے، ہم نہیں چاہتے خدا نخواستہ کوئی 1971 جیسا واقعہ پیش ہو، ثانیہ پیش آئے۔ اچھا، اب یہ وہ والی چیزیں ہیں جو یقیناً اوورسیز چیپٹر کے لوگ جو وہاں گئے انہوں نے رپورٹ کی ہوں گی، وہی ذریعہ ہوں گے اس خبر کا۔ اب اس خبر کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ایمبیگوس ہیں، وہ میں نہیں سمجھتا کہ اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر اوورسیز بھی کبھی شیئر کریں گے، تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ واقعتاً ایسی بات ہو بھی رہی ہے یا یہ معاملات کو مزید خراب کرنے کا کوئی اشارہ ہے۔ اس کو سمجھنے والے سمجھنا چاہیں تو سمجھ جائیں، میں مزید اس کے اوپر کیا بات کر سکتا ہوں۔ یہ سمیع الدین بلوچ جو ہیں ان کو آج ان کا جو MPO آرڈر تھا اس کو منسوخ کر کے ان کو رہا کر دیا گیا۔ سندھ حکومت نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے رکن سمیع الدین بلوچ کے خلاف MPO آرڈر واپس لے لیا، سمیع الدین بلوچ کو رہا کر دیا گیا۔ MPO کے تحت گرفتار BYC کے باقی ممبران جو ہیں وہ ابھی تک رہا نہیں ہو سکے ہیں۔ یہ حالات ہیں۔ کچھ وائرل بیانات میں شامل کروں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ آصف علی زرداری صاحب کراچی کے ایک نجی ہاسپٹل کے اندر موجود ہیں، اللہ پاک سب انسانوں کے اوپر رحم فرمائے، لیکن انسانوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ انہوں نے انسانوں کے اوپر کتنا رحم کیا۔ یہ وقت ایسی بات کرنے کا نہیں ہے، لیکن جو کچھ گزشتہ 2.5 سال کے اندر ہوا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی اعلیٰ قیادت اس ساری سچویشن کے اندر پارٹی تھی، سچویشن کی بینیفیشری تھی، اور ڈنکے کی چوٹ پہ انہوں نے وسطائیت کا ساتھ دیا، اس کی دوسری رائے کوئی نہیں ہے۔ یہ ذرا سینیٹر مشتاق غنی صاحب کا جملہ سن لیجئے، انہوں نے وہ جو کاٹلنگ انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے اوپر بات کی ہے، جو عطا تارڑ صاحب نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا اور دہشت گردوں کو مارا گیا اور ڈرون اٹیک نہیں ہوا، اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب، وہ کہتے ہیں میں چیلنج کرتا ہوں، آپ نے بے گناہ انسان قتل کر کے جنگی جرم کیا ہے، آپ کے پاس ثبوت ہیں، ہمت ہے تو میرے ساتھ اس ایشو پر نیشنل میڈیا پر مناظرہ کریں۔ پاکستان میں قانون کی عملداری ہوتی تو پی کے ایکٹ کے تحت فیک نیوز میں آپ اور رانا ثناء اللہ اپنے وزیر اعظم کی قیادت میں جیل ہوتے۔ یہ ہے وہ درست بات جو سب کو چبھتی ہے۔ اصل میں فیک نیوز کا جو ایپی سینٹر ہے وہ یہ گورنمنٹ ہے، اور معذرت کے ساتھ، اور اگر واقعتاً پی کا صحیح طریقے سے واجب العمل ہو جائے نا تو ان میں سے کوئی ایک بھی باہر نہ بیٹھا ہو، سب کے سب اندر ہو۔ شاہد خاقان عباسی صاحب فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں حکومت کی پوزیشن اس لیے سخت ہے، سخت پوزیشن سمجھ رہے ہیں، شب پپڑی پھا، سخت پوزیشن، ٹھیک ہے، اس بغول تے کچھ نہ کھول،
وہ کہتے ہیں حکومت کی پوزیشن اس لیے سخت ہے کہ وہ مانگے کی کرسی پر بیٹھے ہیں، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، بے اختیار حکومت ہے، ان کو اپنی حکومت بچانی ہے بھائی، اس کے علاوہ ان کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ پھر مزمل اسلم صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ کا سننے میں آیا کہ وہ بغیر نہیں بلکہ بھیس بدلے وہ ایک اسپتال پہنچ گئیں اور وہاں پر چلڈرن ہاسپٹل کا دورہ کیا، تو اس کے اوپر مزمل اسلم صاحب کامنٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھیس تو بدلا مگر کیمرہ مین ساتھ لینا نہیں بھولی، اور وہ معاملہ ہے جس کی وجہ سے لوگ متنفر ہوتے ہیں۔ یعنی یہ مذاق ہی چل رہا ہے نا، کیمرہ ہی ہے، کیمرہ ہی چلے جا رہا ہے۔ آج تو میرا یہ بال بھی احتجاج کر رہے ہیں، پتہ نہیں یہ فائزر سے ہو گیا ہے۔ تو یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔